बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, परफेक्ट टीवी के साथ मैं हूं आपकी होस्ट रुक़ैया बलोच और आप देख रहे हैं प्रोग्राम आवर प्राइड। नाज़रीन, आज हम इंसानियत की बात करेंगे और जैसे हम सब जानते हैं कि इंसानियत सबसे बड़ा मज़हब होता है। बहुत सारे हमारे मज़हब हैं, दुनिया में बहुत सारे फ़िरके हैं, लेकिन जो शऊर याफ्ता लोग हैं, जो पढ़े लिखे लोग हैं, जिन्हें समझ है, जिन्हें ये समझ है कि इंसानियत से बात कैसी की जाती है, इंसान किसको समझा जाता है। जैसे मौलाना रूमी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया था कि हर उस इंसान की मदद करो जो दिखने में इंसान लगता हो। मतलब ये कि हमें ना फ़िरका देखना है, ना मज़हब देखना है, ना कोई कौम देखना है कि ये किस कौम का है, ये बलूच है, ये पठान है, ये पंजाबी है, ये सिंधी है, कुछ भी नहीं देखना। हमने उस इंसान को देखना है जिनके आँखों में बहुत सारे सवाल होते हैं। तो यही इंसानियत है कि जब हम इंसान की बात करते हैं या इंसानियत की बात करते हैं तो हमारे माशरे में बहुत सारे ऐसे मसले हैं जो इंसान की ख़ुद की सरगर्मियों की वजह से पैदा होते हैं। अभी जब माशरे में हम देखते हैं तो बहुत सारे करप्ट इंसान हर फील्ड में है, करप्शन बहुत ज़्यादा है, एजुकेशन में हो चाहे किसी भी फील्ड में हो। तो जब हम करप्ट इंसान की बात करते हैं तो हम ये क्यों भूल जाते हैं कि जब हम कहते हैं कि इंसानियत सबसे बड़ा मज़हब है, तो ख़ुद की लालच के लिए, ख़ुद के पैसों के लिए, ख़ुद के मुफाद परस्ती के लिए, ख़ुद की जेब खर्च को बढ़ाने के लिए तो हम किसी के घर को भी बर्बाद कर सकते हैं, किसी के इंसान की ज़िंदगी को भी बर्बाद कर सकते हैं। हम अपनी कौम के, अपनी आवाम के एजुकेशन को भी बर्बाद कर सकते हैं, क्योंकि हमने अपना कारोबार बढ़ाना है, अपनी बिज़नेस बढ़ानी है, अपने जेब को ऊपर ले जाना है, क्योंकि हमने विज़िट करने होते हैं अमेरिका, यूरोप, बहुत सारी जगह। तो आप देखें आजकल जो पाकिस्तान के हालात हैं वो किस तरफ जा रहे हैं। महंगाई है, गुर्बत है, और जो पढ़े लिखे नौजवान हैं, पीएचडी डिग्री होल्डर हैं, उनके लिए भी जॉब ना होने के बराबर है, जॉब नहीं है, लोग अपनी डिग्रियां जला रहे हैं। तो ऐसी सूरत में कोई अगर एक इंसान आ जाए और आपकी मदद करे, चाहे वो किसी भी वाले से हो, चाहे वो बीमार हो, चाहे वो कैंसर के पेशेंट हो, चाहे वो थैलीसीमिया के पेशेंट हो, तो ऐसे इलाके, मैं बात कर रही हूँ सोबतपुर की और उस डिस्ट्रिक्ट की जो बहुत पसमानदा है, आगे चल के आपको पता चल जाएगा कि मैं किन किन इश्यूज़ की बात कर रही हूँ। तो सोबतपुर में एजुकेशन ना होने के बराबर है, वहाँ पे हॉस्पिटल्स नहीं है, वहाँ पे जो स्कूल है वो गोस्ट स्कूल हैं, फंक्शनल 100 सिर्फ स्कूल हैं वो फंक्शनल हैं, वो भी वो गोस्ट हैं, उसमें से बकरे, भैंस, गाय वो पाले जाते हैं, वहाँ बच्चे नहीं आते हैं, और जो टीचर्स आते हैं वो भी गैर हाजिर हैं। तो इस सोसाइटी में अगर कोई ऐसा बंदा जो आपसे कह के, जो आपके डोर पे आए और आपकी मदद करे, तो वो उसको हम फरिश्ता सिफत इंसान कहते हैं। तो आज हमारे साथ मौजूद हैं वाइस ऑफ सोबतपुर फाउंडेशन के फाउंडर मोहम्मद नकीब खोसा। आइए उनसे जानते हैं बाकी जो अहवाल हैं, बाकी जो सरदाराना निज़ाम है, मीर निज़ाम है वहाँ पे, उन पे इंशाल्लाह हम बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम और बहुत शुक्रिया मोहम्मद नकीब हमारे प्रोग्राम में आने का। वालेकुम सलाम, आप लोगों को शुक्रिया जो रिस्पेक्ट दी है, जो यहाँ पे बुलाया मुझे। मोहम्मद की पहले तो ये बताएं कि ऐसे इलाके से जहाँ कोई भी विज़िट करने जाए, मतलब आप तो खुल्लम खुला दावत देते हैं कि आएँ, हमारे मसले देखें, हमारे मसाइल देखें, विज़िट करें आए आके। तो जब वाइस ऑफ सोबतपुर जब आप बनाने लगे थे तो इंस्पिरेशन कहाँ से आई? क्योंकि जहाँ पे आप, ये सोसाइटी हमारी ऐसी है कि जहाँ आप आवाज़ उठाते हो सिस्टम के ख़िलाफ़ तो आपको दबा दिया जाता है। तो आप कैसे इतना ऊपर आए, कितना डेवलप किया आपने अपने NGOs को? माशाल्लाह हज़ारों सैकड़ों की मतलब तादाद में आप मदद करते हैं उनकी। सबसे पहले तो मेरा जो आइडियल है वो अब्दुल सत्तार ईदी है माशाल्लाह। जब उनकी एक चीज़ मैंने देखी और इससे स्टार्ट किया कि मैं भी अपने इलाके में कुछ बेहतर कर सकूं, तो मैंने इसी स्टेप उठाया। बहुत ज़्यादा मुझे फोर्सेस किया गया, बहुत ज़्यादा खामोश कराने की कोशिश की गई, लेकिन मैंने सब कुछ अपने अल्लाह पे छोड़ा और अल्लाह पाक ने ऐसे ऐसे रास्ते मुझे दिखाए और ऐसे ऐसे मतलब आगे लेता जाता गया। मैं अल्हम्दुलिल्लाह आज कोई बात करूं तो कोई ना नहीं कहेगा कि भाई 100% ये बात सच ही होगा। माशाल्लाह। जी हाँ, तो इस तरह हमने तालीम के लिए वहाँ पे बात की है, हेल्थ के हवाले से भी हमने बात, क्योंकि हमारा जो इलाका है वो बहुत पसमानदा है, वहाँ पे सब कुछ ना होने के बराबर है। अगर हमारे डिलीवरी केसेस का मसला हो तो वहाँ पे भी वो भी हमें डॉक्टर्स अवेलेबल नहीं होते हैं, फिर हमें उनको रेफ़र करना पड़ता है। तो इन मसलों को देख के हमने कहा कि क्यों ना हम इंसानियत के लिए आगे बढ़ें, क्या पता आज नहीं तो कल हमारे कहने से या हमारे आवाज़ उठाने से शायद कुछ बेहतर आ जाए। ज़बरदस्त। अच्छा, आप वो कहते हैं ना, मैं अकेले ही चला था जानबे मंजिल मगर हम सफ़र मिलते गए कारवां बनता गया, तो आप अकेले थे? जी हाँ, पहले 2018 में जैसे मैंने ये फाउंडेशन बनाया तो मैं अकेला ही शख्स था। तो उसके बाद मैंने दोस्तों से मिला और इस चीज़ का जो दोस्तों के साथ जिक्र करता गया और काम भी करते गए, तो अल्हम्दुलिल्लाह दोस्त हमारे काम से मुतासिर हुए। इलाका के जो भी दोस्त थे, जो मुखलिस थे, जिनको कुछ चीज़ नज़र आ रहा था, तो हमारे साथ मतलब
قدم بہ قدم ملاتے گئے اور ساتھ دیتے گئے، اور الحمدللہ اب تو 200 سے پلس ہمارے جو ممبرز ہیں وہ بن چکے ہیں ماشاء اللہ. جی ہاں. اچھا، جو آپ کے ساتھ میں نے دیکھا، جو آپ کا پیج دیکھا، بہت سارے لوگ ہیں جو آپ کو اپریشیٹ کرتے ہیں، بہت سارے لوگ ہیں جو آپ کے ساتھ ہوتے ہیں. تو ابھی جو وہاں پہ جو نظام ہے وہ کس کا ہے؟ مطلب سردارانہ ہے، میر نظام ہے، یا وڈیرا نظام ہے؟ کیسے؟ جیسے مجھے پتہ ہے کیونکہ میں بھی ایک پسماندہ علاقے سے ہوں. جب میں کوئی سلیمان کی بات کروں تو وہاں پہ سردارانہ نظام ہے، جو آپ بات بولو وہ دبا دیا جاتا ہے. میروں کا نظام، وڈیروں کا نظام ہے، وہاں پہ ان کا ہی چلتا ہے. اور ہمارے پاس زیادہ کاشتکار لوگ بزگر ہوتے ہیں تو وہ وڈیروں کے محتاج ہی ہوتے ہیں. تو وہاں پہ بات کرنے سے لوگ زیادہ ڈرتے ہیں کہ بھائی ہم بات کریں گے تو اور کچھ نہیں، ہمیں کاشتکاری سے نکالا جائے کہ بھائی یہاں سے آپ چلے جائیں. تو مجبوراً ہو کر لوگ بس خاموش ہی رہتے ہیں، درد تکلیف سہ کر کچھ نہیں بولتے ہیں. لیکن کچھ نوجوان ہوتے ہیں جو کچھ کرنا چاہتے ہیں، پھر وہ تو ہر چیز کو چھوڑ کر کہتے ہیں بھائی جانا تو ویسے بھی ہے. بالکل. تو اور ایمان والے کبھی بھی اس چیز سے نہیں ڈرتے ہیں کہ ہم نے مرنا ہے یا نہیں، کیونکہ مرنا تو زندگی تو اللہ پاک کی امانت ہے، وہ تو جانا ہی ہے. سپر پاور تو اللہ ہے. جی ہاں بالکل. اچھا، ایجوکیشن کیا آپ کے پاس صحبت پوری میں کیا مسائل ہیں؟ ایجوکیشن نہ ہونے کے برابر ہے بالکل، کیونکہ گورنمنٹ اسکولز بہت زیادہ ہیں اور 400 سے پلس جو ہیں ہمارے ڈسٹرکٹ میں اوور آل اسکولز ہیں، جن میں مڈلز بھی آتے ہیں، پرائمری ہیں، ہائیز ہیں. لیکن وہ ان میں صرف فنکشنل 100 پلس، باقی سارے نان فنکشنل، اور فنکشنل ہیں تو ان میں بھی ٹیچرز نہیں ہیں. کہیں پہ ٹیچرز نہیں ہے تو کہیں پہ بچے نہیں ہیں. اگر ان کے بچوں کے والدین سے پوچھو کہ بھئی آپ بچوں کو کیوں نہیں بھیجتے ہو، تو وہ یہ کہتے ہیں کہ بھئی ٹیچرز ایک دن آتے ہیں تو پورا پھر ہفتہ جو 6 دن ہے وہ تو پھر لگاتار چھٹیوں میں لگاتے ہیں. پھر اس وجہ سے ہم اپنے بچوں کو کسی کاروبار میں کسی کہیں بھیجتے ہیں کہ کیا پتہ وہ کل ہمیں کچھ گھر میں لا کر دے، کیونکہ مہنگائی کی دور ہے. تو اس وجہ ان کا جو ایک ٹیچروں کے ساتھ جو ایمان تھا، یقین تھا، وہ تو ٹوٹ چکا ہے. اٹھ گیا ہے. جی ہاں، اٹھ گیا ہے. اچھا، تو جو غیر حاضر استاد ہیں کیوں نہیں، مطلب آپ تو بات کرتے ہوں گے، یقیناً کرتے ہوں گے، جو باقی جو پیرنٹس ہیں یا آپ گئے میر کے پاس، ان کو بتایا کہ یہ نہیں ہے اور مطلب ایجوکیشن نہ ہونے کے برابر ہے، بچوں کی پڑھائی متاثر ہو رہی ہے، کچھ ایسا کیا آپ لوگوں نے؟ ہاں بالکل، میں نے کافی دفعہ اپنے منسٹرز جو ہمارے ہیں ان کو میں نے کہا بھی ہے کافی دفعہ. اصل میں وہ بھی مجبور ہیں کیونکہ ان کے ووٹرز ہوتے ہیں، اور ہمارے ہاں ایک ایسا نظام ہے کہ وڈیرا شاہی، تو جو ٹیچرز ہیں وہ وڈیروں کے ماتحت ہیں. اور اسی اسکول میں اگر کسی وڈیرے کے گھر میں اسکول ہے تو ان کے زیادہ تر تو اپنے ہی لوگ ہوتے ہیں، یا پھر وہ ان لوگوں کو وہاں پہ ٹرانسفر کراتے ہیں جو ان کا کہنا مانے. تو پھر ظاہر ہے وہ جیسے وڈیرا کہے گا تو پھر ویسے ہی وہ کہتے ہیں. وہ ہمارا منسٹر صاحب ان کے سامنے سلنڈر ہو جاتا ہے. ایم پی ایم این اے تو ہم نے کبھی آنکھوں سے دیکھا ہی نہیں. وہ ووٹ لے کے جاتے ہیں، پھر 5 سال کے بعد ہی پھر جھوٹے وعدے لے کر عوام کے پاس آتا ہے بھائی میں یہ کروں گا، میں وہ کروں گا. لیکن ابھی تک ایم این اے کا ایک فنڈ بھی ڈسٹرکٹ صحبت پور میں استعمال نہیں ہوا، کیونکہ ڈسٹرکٹ صحبت پور 2013 سے بنا ہے. تو ہمارا جو ایم این اے تھا خانون خان جمالی، اب اس کو تیسری مرتبہ ہے، وہ دوسری مرتبہ وہ خود آ رہے ہیں، پہلے ان کے چاچا تھے. تو لیکن ان کا فنڈ آج تک صحبت پور میں ایک بھی استعمال نہیں ہوا. تو ایم پی اے کیا کر رہا ہے؟ کون ہے ایم پی اے وہاں کے؟ ایم پی اے میر سلیم کھوسو. صحیح. وہ بھی منتخب ہو رہا ہے، ہمیشہ وہی آ رہے ہیں. مطلب 2018 میں بھی وہی تھے، 2013 میں ان کے کزن تھے، 2008 میں وہ خود تھے، ابھی پھر بھی وہی ہیں. ان کا کام ہے، کوشش تو بہت زیادہ کر رہے ہیں، لیکن کام کرنے والے تو ہم عوام ہیں نا. جب ہم ایک چیز، اور یہ بات ہے کہ اگر ہم ایک چیز ہائی لائٹ کرتے ہیں تو وہ ابھی آج کل فوکس کرتے ہیں اس پہ، اس کو حل کروانے کی کوشش زیادہ کر رہے ہیں. کیونکہ پہلے سوشل میڈیا دور نہیں تھا، لیکن اب تو سوشل میڈیا بہت تیز ہو گیا، تو وہ اس چیز پہ زیادہ فوکس کرتے ہیں کہ بھائی میرے علاقے کی بہتری ہو. جی ہاں. اچھا، تو وہ صحت کے بارے میں، مطلب ہاسپٹل کی اگر ہم بات کریں تو وہ کیا صورتحال ہے وہاں پہ؟ ہاسپٹل بھی ہمارے پاس ایک ڈی ایچ کیو بنا ہوا ہے، لیکن اس کا بلڈنگ ابھی تک بن رہا ہے، لیکن وہاں پہ بھی دوائیات نہیں ملتے ہمیں. کیوں؟ پھر یہ نہیں پتا، وہ کہتے ہیں کہ شاید ہمیں گورنمنٹ کی طرف سے نہیں دیے جا رہے ہیں. پھر لیکن جو سورسز بندے ہوتے ہیں وہ جاتے ہیں تو ان کو مل جاتے ہیں. ہاں مل جاتے ہیں، لیکن عام بندے کو پھر وہ کہتے ہیں ہمارے پاس نہیں ہے یہ، وہ پھر وہ مجبور ہو کر بیچارہ کسی پرائیویٹ کے ہاسپٹل جاتے ہیں، یا تو پھر چلے جاتے ہیں سندھ کے سائڈ جو ہم سے ٹچ میں، جکام آباد، وہاں پہ جاتے ہیں، ڈاکٹر کو دکھاتے ہیں. اچھا، پانی کیسا ہے وہاں پہ؟ کیونکہ آپ اوور آل اگر بلوچستان کی بات کریں تو بہت زیادہ پانی کے ایشوز ہیں. اگر پانی تو ویسے بھی نہیں ہے، اگر ہے بھی تو بہت زیادہ مطلب گندا آ رہا ہے آج کل. تو پانی وہاں کیسا ہے؟ پانی صاف نہیں ہے وہاں پہ. صاف نہیں ہے؟ نہیں، ابھی فلٹر جہاں پہ لگا ہوتا ہے، تو یہ گورنمنٹ کی طرف سے جو فلٹر پلانٹ دیے گئے ہیں وہ بھی کہیں پہ قابل استعمال نہیں ہے، ان میں بھی صاف پانی نہیں ہے. مطلب علاقہ ایسا ہے وہاں پہ صاف پانی نہیں نکلتا ہے. تو پھر OGDCL ہمارے پاس نزدیک ہے، تو وہاں سے وہ ٹینکر آتے ہیں، تو لوگ جن کے پاس استطاعت ہے، طاقت ہے، پھر وہ لوگ اپنے پیسوں پہ وہ پانی استعمال کرتے ہیں.
باقی جو لوگ عام بزگر ہیں وہ بیچارے وہی نہروں کی پانی پیتے ہیں، وہی گندا پانی. جی ہاں. اچھا ناظرین، یہاں پہ میں آپ کو ایک بات بتا دوں، اگر پانی خراب ہو، اگر پانی صاف نہ ہو، تو اس میں سے سب سے پہلے جو آپ کو امپیکٹ ہوگا، جو آپ کو بیماری ہوگی، ٹائیفائڈ کی ہوگی. کیونکہ ہم اگر بیکٹیریا دیکھیں، ای کولائی بیکٹیریا، تو وہ پانی میں ہی ہوتا ہے، گندے پانی میں ہوتا ہے. تو وہ آپ کو آگے جا کے ٹائیفائڈ کی بیماری آپ میں ضرور ہوگی اگر پانی آپ بہت عرصے سے گندا پانی پی رہے ہو. دوسری بات یہ ہے کہ اگر پانی میں کرومیم ہے، لیڈ ہے، اگر یورینیم ہے، سب سے کینسر جس سے ہوتی ہے وہ یورینیم ہے. اور اگر یہ بہت سارے کیمیکلز اگر پانی میں شامل ہوں تو وہ آپ کینسر زدہ بھی ہو سکتے ہیں. تو یقیناً آپ کے جو صحبت پور میں وہاں کینسر پیشنٹ بھی ہوں گی. بالکل ہیں، اور شاید میں نے آپ سے شیئر بھی کی جی، اور میں نے دیکھا بھی ہے جو آپ کینسر پیشنٹ ہیں ان کی بھی آپ ہیلپ کرتے ہیں. کیسے کرتے ہیں؟ بس ڈونر کے توسط سے. ہمارے کچھ ڈونرز ہیں جو ان غریبوں مسکینوں کے لیے ہم ان کو کہتے ہیں، تو وہ ہمیں کہتے ہیں کہ بھائی آپ ان کی علاج کروائیں، جتنا بھی فنڈنگ ہوگا وہ ہم کریں گے. اور UGDCL میں جو کرنل ہے UGDCL کا، ان کا میں تہ دل سے مشکور ہوں، کیونکہ انہوں نے جب بھی میں نے کوئی آواز اٹھایا کسی بھی حوالے سے تو انہوں نے لبیک کہا. وہ ہمیں سپورٹ کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ بیکورڈ ایریا ہے اور ہمارا فرض بنتا ہے جتنا ہم سے ہوگا ہم کریں گے. صحیح، زبردست. اچھا، جو تھیلیسیمیا کے پیشنٹ میں نے آپ دیکھے، جو آپ کی ویڈیوز ہم نے دیکھے، وہ پھر کیا ہوتا ہے اس کے لیے؟ آپ پیسے جمع کرتے ہو یا کراچی ریفر کرتے ہو، کیا کرتے ہو؟ تھیلیسیمیا کا تو علاج نہیں ہے، ان کا تو علاج بلڈ ہے. تو بلڈ ڈونیشن ہمارے پاس، ہم نے کوشش کی تھی کہ ہم بلڈ بینک بنائیں، ہم نے اپنی توسط سے جتنا ہم سے ہو سکا، لیکن ہم ناکام ہوئے اس میں، کیونکہ وہاں پہ گرمی بہت زیادہ ہے اور ہمارے پاس اتنی ڈونیشن نہیں تھی کہ ہم وہاں پہ سولر سسٹم کریں یا بڑے AC کے رومز بنوائیں. تو ہم نے منسٹر صاحب کو کہا تھا، انہوں نے اس چیز پہ فوکس نہیں کی. تو اب ہماری کتنی بڑی بیماری پہ انہوں نے فوکس نہیں کیا. تو ابھی ہمارے پاس ڈونرز ہیں، بلڈ ڈونرز ہیں، جن کو ہم جس ٹائم تھیلیسیمیا کا پیشنٹ آتا ہے وہ ہم سے رابطہ کرتا ہے تو ہم ان کو ڈونرز ہائر کر دیتے ہیں. اور کبھی کبھی ایسے بیچارے مسکین آتے ہیں جن کے پاس انجیکشن لگانے کے پیسے نہیں ہوتے ہیں یا وہ بلڈ بیگز کے جو ہوتے ہیں وہ لینے کے پیسے نہیں ہوتے ہیں، تو ہم اپنے فاؤنڈیشن کے توسط سے ان کو ہم عطیہ کر دیتے ہیں کہ بھئی آپ جائیں، آپ کو ڈونر بھی دیتے ہیں اور ان کے پیسے بھی دے دیتے ہیں. اچھا، صحبت پور میں ہم نے یہ سنا تھیلیسیمیا کے پیشنٹ زیادہ ہیں. جی ہاں، بالکل. ہیپیٹائٹس اور اس کے بھی ہیں، کینسر کے، لیکن تھیلیسیمیا کے زیادہ ہیں. 150 سے پلس تھیلیسیمیا کے بچے ہیں. وجہ کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ بس کزن میرج، کیونکہ وہاں پہ جہالت زیادہ ہے، تو اس کے لیے ایک ٹیسٹ ہوتا ہے جو لوگ ہمارے یہاں کرواتے نہیں کرواتے. بالکل. تو اس سے پتہ چل سکتا ہے، لیکن ہمارے پاس وہ سسٹم ہی نہیں ہے جو لوگ ٹیسٹ کروائیں. کبھی اس چیز کے حوالے سے کوئی مہم چلا ہی نہیں ہے. تو کاشف تھیلیسیمیا سینٹر کراچی تھا، ہم نے ان کو ایک درخواست کی ہوئی ہے، تو انہوں نے ہمیں کہا کہ ہم گرمیوں کے بعد انشاءاللہ صحبت پور کا وزٹ کریں گے، تو یہ تھیلیسیمیا کا جو ٹیسٹ ہے وہ ہم کر سکتے ہیں. صحیح. تو اس سے بعد ہمارا کام یہ ہے کہ اس کو روکنا ہے، کیونکہ جہالت ہے اور یہاں پہ جو میرج ہوتے ہیں وہ آپس میں ہی لوگ شادی کرواتے ہیں اپنے کزن میں، اس وجہ سے تھیلیسیمیا زیادہ بڑھ رہا ہے، مطلب کہ وہ سینکڑوں تعداد میں ہے. صحیح. اچھا، آپ کی فاؤنڈیشن کو مطلب فنڈ کون کرتا ہے؟ ہمارے ڈونرز ہیں، باہر کے ہیں، کچھ اپنے علاقے کے ہیں، اور زیادہ تر آؤٹ آف کنٹری ہیں. آؤٹ آف کنٹری، مطلب وہاں تک آپ کی ایکسیس ہے آپ کی فاؤنڈیشن کی. اچھا، صحیح. جب ہم ایجوکیشن کی بات کرتے ہیں، آپ نے پہلے بھی مجھے کہا تھا کہ جو صرف 100 جو اسکول ہیں وہ فنکشنل ہیں، باقی اساتذہ بھی غیر حاضر ہیں. مطلب تو اس حوالے سے جو الٹیمیٹ اسٹیپ ہے، آپ نے کیا سوچا، مطلب کیا کریں گے؟ تو ایجوکیشن اتنا اگر نہیں دی جا رہی ان کو، اور ماں باپ اس بات پہ سوچنے پہ مجبور ہیں کہ پڑھائی کا کوئی فائدہ نہیں ہے، کیونکہ ہم نے ایک کنسیپٹ بنایا ہوا ہے نا کہ کیا کریں گے پڑھ لے کے، مطلب سب کو دیکھیں کیا کر رہے ہیں، تو زمینوں پہ آئیں، کاشتکاری کریں، تھوڑا بہت ماں باپ کا ہاتھ بٹائیں. تو کیا یہ اس کنسیپٹ کو کیسے اوور کم کیا جا سکتا ہے؟ ہماری کوشش ہے کہ ہم زیادہ تر گورنمنٹ سے رجوع کریں گے کہ بھائی اس حوالے، ہم نے کافی دفعہ ان کو اپلیکیشن بھی دی ہوئی ہیں ٹیچر ہائر کروانے کے لیے، لیکن وہ نہیں کر پا رہے. شاید ان کی بھی کوئی مجبوریاں ہوں گی، DO صاحب جو ہیں وہ بھی کسی سفارش پہ آئے ہوں گے، تو یا وہ کسی ٹیچر کو نہیں بولتے ہوں گے. لیکن ہماری کوشش یہ ہے ابھی فاؤنڈیشن کی طرف سے کہ ہم ایک چھوٹا سا اسکول وہاں پہ قائم کریں تاکہ فری آف کاسٹ ان بچوں کو اس کو تعلیم دیا جا سکے. جی ہاں، اپنی مدد آپ جتنے بھی ہم سے ہو سکے. ابھی اس پہ ہم کام کر رہے ہیں، لیکن کچھ مسئلے مسائل ہیں، انشاءاللہ وہ حل ہو جائیں گے، تو ہم اس حوالے سے کوئی نہ کوئی اقدام ضرور اٹھائیں گے تعلیم کے حوالے سے. زبردست. اچھا، صحبت پور کی اگر ہم آبادی کی بات کریں تو کتنی ہے؟ 3 لاکھ، 3.5 لاکھ. 3.5 لاکھ آبادی ہے، اور اس میں سے بھی یہ حالات ہیں. جی ہاں. اچھا، تو کیا جو میر ہیں، جیسے ہم ہمیشہ کہتے ہیں لیکن ان کو فرق کوئی نہیں پڑنا کہ ہم کیا کہتے ہیں اور کیوں کہتے ہیں، لیکن یہ ہمارے لیے مطلب آپ کے لیے بھی مشکل ہوتی ہوگی کہ آپ مطلب جب آواز اٹھاتے ہیں تو آپ کو کہیں بلایا ہے، کہیں دباؤ ڈالی ہے کہ
हाँ, काफ़ी बार बुलाया, कहा है उन लोगों ने कि वालिद के पास भी आए, तो लेकिन मैंने कहा कि भाई मैं कोई गलत काम तो नहीं कर रहा, मैं तो एक चीज़ हाईलाइट कर रहा हूँ, और मिनिस्टर का काम भी यही चीज़ है कि हमारे इलाके की बेहतरी करना, और उनका भी कसूर नहीं, कसूर असल हमारा है, क्योंकि कभी हमने उनसे सवाल पूछा ही नहीं। हाँ, सवाल पूछा नहीं, ये बात है, क्योंकि हम वोट लेने के लिए हमारे पास आते हैं तो हम क्या करते हैं कि हमारे सरदार हैं, इज्जत का सवाल है, जितवाना है इनको। मसला है ना, तो वो आ जाते हैं, फिर उनको 5 साल के बाद फातिहा ख्वानी भी याद आ जाते हैं, फिर वो एक फातिहा ख्वानी दे के हम खुश हो जाते हैं कि भाई मीर हमारे पास आया, तो मीर के लिए कुर्बान। यही अलमिया ना। लेकिन हमने ये सोचना है कि अगर हम वोट देते हैं तो मीर का भी फर्ज बनता है कि हमारे काम करे। तो आप लोगों ने इस दफा नहीं पूछा कि क्या किया हमारे लिए? मैंने तो अपनी बसात की बात जितना मुझसे हो सका मैंने पूछा, लेकिन अवाम, काफी लोगों में इस दफा चेंज आया है, शऊर आ चुका है बहुत ज्यादा, काफी लोगों ने पूछा भी है। तो मैं कह रहा हूँ कि अभी वो कोशिश कर रहे हैं कि कोई चीज भी सोशल मीडिया पे हाईलाइट होते तो वो उस पर फोकस करते हैं कि भाई इस चीज को हल करना है। तो परसों ही उनसे मेरी मुलाकात हुई थी, तो मैंने उनको यही कहा था, उन्होंने कहा कि इंशाल्लाह इस दफा आप लोगों को शिकायत नहीं मिलेगा, मैं बेहतर करूंगा। बिल्कुल। अच्छा, मैंने जब देखा है एक आपकी पोस्ट, वहाँ पे लाइट का इशू था और वो जो टावर हैं, जो खंबे हैं, वो गलत लगाए गए थे। हाँ, वो अभी बेसिकली था कि वहाँ से थोड़ा सा हवा चला, तूफानी हवा था, तो वो जो खंबे थे वो सिंध से बिजली गुडू ग्रिड स्टेशन जाती है, तो वो जो खंबे थे वो गिर चुके थे, तो उन लोगों ने जो है ना उनको ऐसे ही आर्जी तौर पे खड़ा कर दिया ताकि फिर कल हम ये गिर जाएं और करप्शन के दरवाजे खुल जाएं। तो सही उनको बंद नहीं किया उन लोगों ने, तो ये मैंने इसको कहा था कि भाई दोबारा से गिर जाएंगे तो उसके बनाने का क्या फ़ायदा, क्योंकि और हमारे लोग ऐसे हमारे सहाफ़ी हजरात हैं जो सिर्फ तारीफ़ी की नशिस्त मानते हैं, लेकिन कम से कम आप उसकी गलतियों को भी तो नोट करो ना। अच्छा, बिल्कुल, ये आपने बात छेड़ दी, तो मैं कहूँगी कि वो सहाफ़ी, वो जर्नलिस्ट जो मीर से या किसी और से या मतलब किसी भी तरह पैसे लेके कहते हैं कि सब अच्छा है सोशल मीडिया में, हमारे सोबतपुर, हाँ बिल्कुल है, बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं, क्योंकि हमारे सोबतपुर में मैंने तो आज तक ऐसा सहाफ़ी नहीं देखा जो मीर के खिलाफ बात करे, चंद एक के अलावा कभी किसी ने कोई चीज़ वहाँ पे हाईलाइट नहीं की। पानी का इतना बड़ा मसला है, हेल्थ का इतना बड़ा मसला है, एजुकेशन का इतना बड़ा मसला है, लेकिन मैंने किसी को नहीं देखा आज तक, क्योंकि उनकी जेबें गर्म हो जाती हैं। जी हाँ, उनकी जेबें गर्म है। तो आप क्या पैगाम देना चाहते हैं उनको, आवाम को या सहाफ़ियों को? पहले मैं सहाफ़ियों को यही पैगाम देना चाहता हूँ कि क्योंकि आप लोगों ने कलम उठाया है और सहाफ़त एक बहुत बड़ा पेशा है, उसको बदनाम ना करें, जितना हो सके आवाम के लिए आप आवाज़ बने, क्या पता आपके लिखने से, आपके बोलने से कल शायद बेहतरी आ सके। बिल्कुल। हम ये नहीं कहते हैं कि आप किसी की ज़ाती टॉर्चर करें, आप जो मसला है हेल्थ के हवाले से आप जाकर उनसे बात करें, हेल्थ के हवाले से मसला हाईलाइट करें, एजुकेशन के हवाले जितने मसाइल हैं उनको आप लोग हाईलाइट करें, क्योंकि आप लोगों ने एक बहुत बड़ा बेड़ा उठाया हुआ है, आप लोगों की जिम्मेदारी उठाई हुई है। हमसे ज़्यादा, हम सोशल वर्करों से ज़्यादा आप लोगों की जिम्मेदारी है, क्योंकि आप लोगों को कलम दिया भी इसलिए गया है कि अपने इलाके के मसाइल हाईलाइट करना। अगर आप लोग सही हाईलाइट करेंगे तो शायद बेहतरी हो सकती है। बिल्कुल। और मीर को यही पैगाम देंगे, क्योंकि आवाम ने आप पर एक बार फिर यकीन कर लिया, आपको वोट दे दी, तो आप इस दफ़ा उनकी उम्मीदों को जो है मायूस ना होने दें और उनके लिए कुछ बेहतरी करें। ठीक है मोहम्मद नकीब कोसा, लास्ट में, क्योंकि हमारा मकसद ये था कि हम आपके जो ज़िले के जो बहुत सारे इश्यूज़ हैं उनको हाईलाइट करना, क्योंकि हमने आपको सोशल मीडिया पे भी देखा, बहुत अच्छा काम करते हैं, हम परफेक्ट टीवी आपको बहुत अप्रिशिएट करते हैं और ऐसे ही काम करते रहें। बाकी नौजवानों को आप या गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान को क्या पैगाम है आपका, कि आप सिर्फ अकेले, आप एक ही फाउंडेशन है जो वहाँ पे काम कर रहा है, तो क्या और भी स्टेप लिए जा सकते हैं बेहतरी की तरफ? हम कैसे, जो ज़िला सोबतपुर है, कैसे वो जाए बेहतरी की तरफ? मैं नौजवानों को अपना ये पैगाम देना चाहता हूँ कि जितना आपकी बसात के मुताबिक है आप लोग अपने इलाके के लिए आवाज़ बने, आवाज़ उठाएं, और जितना आपसे हो सके किसी बेसहारा का सहारा बने। बिल्कुल। और कुछ नहीं, उनके लिए कोई रिक्वेस्ट करें, जितना आपसे हो सकता है आप किसी के पास जा सकते हैं। अगर आपसे किसी की मदद हो सकती है तो उनको मायूस ना करें, क्योंकि क्या पता आप अगर अकेले ही उठते हो तो पीछे जो आप लोग ऐसे होते हैं जो नौजवान आपके किरदार को देखकर भी लोगों के लिए काम कर सकते हैं। बिल्कुल। तो इस वजह से लोगों का आइडियल बने, जितना हो सके लोगों के लिए कोशिश करें और उनकी ज़िंदगियों में बेहतरियाँ लाने की कोशिश करें। बिल्कुल। और यही कहा जाता है ना कि दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को। बिल्कुल। मोहम्मद नकीब कोसा, आपका बहुत शुक्रिया, हमारे प्रोग्राम में आए, सलामत रहें। बिल्कुल नाज़रीन, जैसे देखिए, हम जिस पसमानदा इलाके की बात करते हैं तो हमारे कौन हैं, अपने ही, वो किसी ने कहा है कि लोगों को क्या पता कि मेरे अपने चिराग मुलविस हैं, हमारे अपने चिराग मुजरिम हैं। अगर हम सरदार की बात करें, हम अगर मीर की बात करें, ये कौन है? हमारे बलूच कौम की ही हैं, हमारे ही सरदार हैं। जब हम
پگڑی پہناتے ہیں تو اس کا کیا مطلب ہے کہ وہ پوری قوم کو لیڈ کر رہے ہیں، اور سردار کا اصل مطلب کیا ہوتا ہے کہ وہ پوری قوم کا ایز اے باپ وہ ان کو ٹریٹ کرتا ہے، اور ٹریٹ کرنا چاہیے۔ لیکن یہ بالکل سو رہے ہیں، غفلت کی نیند سوتے ہیں۔ ایجوکیشن کا کیا مسئلہ ہے تو ان کے بچے تو باہر پڑھ رہے ہیں، پانی کا کیا مسئلہ ہے ان کے بچے تو شہروں میں ہیں، ان کی تو فیملی شہروں میں ہے، اگر کوئی بھی راستہ خراب ہے، انفراسٹرکچر کا کوئی مسئلہ ہے تو وہ کب آتے ہیں؟ مہینوں میں، سالوں میں، ادھر سے مطلب جب سفر کرتے ہیں وہاں پہ تو ان کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے، وہ تو جہازوں میں بھی آ سکتے ہیں، ہیلی کاپٹر میں بھی آ سکتے ہیں، ان کے لیے کیا مسئلہ ہے؟ مسئلہ ہمارا ہے، مسئلہ ہمارے عوام کا ہے۔ عوام کو بھی سوچنا چاہیے کہ اگر آپ چپ رہیں گے، اگر آپ آواز نہیں اٹھائیں گے، تب تک آپ بہت قربانی دے چکے ہوں گے۔ ہمارے بلوچ کے ایک لیڈر اکبر بگٹی صاحب نے کہا تھا کہ جب تک آپ آواز اٹھانے کے لیے دیر کریں گے تب تک آپ کو بہت ساری قربانیاں دینی ہوں گی۔ تو یہ ہمارے لیے اور ہم سب کے لیے ایک المیہ ہے کہ ہم کب تک خاموش رہیں گے۔ تو احمد فراد کی ایک نظم کی کچھ مصرے مجھے یاد آ رہے ہیں اس پہ کہ سارے جو اس جیسے میر یا اس جیسے سردار ان کے لیے بہت سوٹ کرتے ہیں۔ تو انہوں نے کہا ہے کہ عجب گونگی ہوا چلی ہے شہر بھر میں، عجب گونگی ہوا چلی ہے شہر بھر میں، جس سے ملتا ہوں کہہ رہا ہے کوئی نہ بولے، جس سے ملتا ہوں کہہ رہا ہے کوئی نہ بولے، عجیب لکنت پسند حاکم سے واسطہ ہے، عجیب لکنت پسند حاکم سے واسطہ ہے، جو سوچتا ہے جو کہہ رہا ہے کوئی نہ بولے۔ یہ چپ ہمارے نصاب کا لازمی سبق ہے، یہ چپ ہمارے نصاب کا لازمی سبق ہے، ازل سے ہم پڑھ رہے ہیں کوئی نہ بولے۔ تو اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ پھر اگلے پروگرام میں ایسی انسپریشن کے ساتھ، ایسی اسٹائل کے ساتھ آپ سے ملواتے ہیں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔